زندہ باد واریوں سے کہہ رہے رستے کے اندر ڈنڈا نیچے کرو ویڈیو بن رہی ہے ڈنڈا نیچے کرو دھکا مت دے رہے بھائی آؤ دھکا مت دے کتنے دور سے دیکھ پایا تھا بھائی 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 آرام سے دیکھو مت یار دیکھو کی دیتے یار بھائی ارے بھائی وہ نیچے رکھ لے آگے گیا آگے گیا ارے یار کال کے ہاتھ میں لگا نا ایک گرے گا نہیں بھائی بھائی یار مت کرے یار بند کر تو کر لو تو بند دیکھو ایک منٹ بس ہاں جانے پڑے گا ٹول پہ